साहिल ने घबराते हुए कहा। इसने एक बार फिर ट्रांसमीटर उठाया और इस पर तेजी से फ्रीक्वेंसी एडजस्ट करने लगा। यस एंड्रयू टेलिंग यू ओवर। चंद लम्हों बाद एंड्रयू की आवाज़ ट्रांसमीटर से सुनाई दी। साहिल कॉलिंग यू ओवर। साहिल ने तेज लहजे में कहा। यस चीफ ओवर। एंड्रयू ने मुतबाना अंदाज में जवाब देते हुए कहा। सुनो एंड्रयू, इमरान और इसके साथी कार्डोन को धोखा देकर जजीरा कार्टम पहुंच रहे हैं। वो एक लॉन्च के जरिए आ रहे हैं। इमरान के साथ एक औरत और 3 मर्द हैं और जहां तक मेरा अंदाजा है फॉरेन एजेंट क्लार्क का एक खास एक्रीमियन साथी कार्ली भी उनके साथ है। तुमने उन्हें फौरी तौर पर कवर करना है। ओवर। साइरल ने तेज लहजे में कहा। कार्ली, क्या ये वही आदमी है जो इससे कबल सुपर सर्विस में काम करता रहा है? ओवर। एंड्रयू ने पूछा। हाँ वही है ओवर। साइरल ने जवाब दिया। और ये कारी लाजमन कार्टम पहुंचकर मराठे की खिदमत हासिल करेगा। मराठीज का बड़ा गहरा दोस्त है और वो जजीरों का सांप या आइलैंड स्नेक भी कहलाता है, जिसे आमतौर पर आई स्नेक भी कहा जाता है। ओवर। एंड्रयू ने कहा। मराठे? कौन मराठे? तुम किस मराठे की बात कर रहे हो? क्या वो आई स्नेक जिसका ताल्लुक सोमालिया के पायरेट ग्रुप से भी है? ओवर। साइरल ने चौंकते हुए पूछा। यस चीफ, वही मराठे। आप बेफिक्र हैं, अब वो किसी भी सूरत कार्टम पहुंचकर दूसरा सांस ना ले सकेंगे। ओवर। एंड्रयू ने कहा। तुम्हें इंतहाई मुहतात रहने की ज़रूरत है। ये लोग बेहद खतरनाक और हद से ज़्यादा चालाक हैं। ओवर। साइरल ने कहा। आप बिल्कुल बेफिक्र रहें चीफ, मैं जल्द ही आपको विक्ट्री की खबर दूंगा। ओवर। एंड्रयू के लहजे में बेपनाह एतमाद था। ओके ओवर एंड ऑल। साइरल ने कहा और ट्रांसमीटर ऑफ कर दिया। अब मुझे यकीन है कि ये एंड्रयू कार्डोन जैसी कोई हमाकत ना करेगा और ये इमरान और उसके साथियों को ज़रूर हलाक करने में कामयाब हो जाएगा। साहिल ने बड़बड़ाते हुए कहा। इसने हाथ बढ़ाकर मेज़ पर पड़े हुए फ़ोन का रिसीवर उठाया और फिर तेज़ी से चंद नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। यस राब्ता मिलते ही मशीनी आवाज़ सुनाई दी। साहिल बोल रहा हूँ, डी सेक्शन के इंचार्ज मेघराज से बात कराओ। साहिल ने इंतहाई क्रस्त लहजे में कहा और रिसीवर क्रैडल पर रख दिया। तकरीबन 5 मिनट बाद फ़ोन की घंटी बज उठी तो साहिल ने हाथ बढ़ाकर फ़ोन का रिसीवर उठा लिया। डी सेक्शन का इंचार्ज मेघराज लाइन पर है। मशीनी आवाज़ सुनाई दी, फिर हल्की सी क्लिक की आवाज़ सुनाई दी। साइरल बोल रहा हूँ। साइरल ने क्रस्त लहजे में कहा। मेघरात बोल रहा हूँ चीफ। दूसरी तरफ से मेघरात की मोतबाना आवाज़ सुनाई दी। इस लड़की का क्या हुआ है? क्या विल्सन इसे तुम्हारे पास हिफाजत से लेकर पहुंच गया है? साइरल ने पूछा। यस चीफ, विल्सन इसे बाहिफाजत मेरे पास ले आया था और मैंने आपकी हिदायत के मुताबिक इसे 1-1 पॉइंट में मुंतकिल कर दिया है और अब वो वहीं मौजूद है। मेघरात ने जवाब दिया। उसकी दिमागी पोजीशन क्या है? क्या इसका दिमाग स्कैन करके फौरी तौर पर फार्मूला रिकवर किया जा सकता है? साइरल ने पूछा। नो चीफ, अब इसकी दिमागी पोजीशन ठीक नहीं है। इसे मुसलसल बेहोशी की हालत में यहाँ लाया गया है और इसे रास्ते में लिक्विड ग़िज़ाएँ दी गई हैं जिससे वो जिस्मानी तौर पर भी कमज़ोर हो गई हैं। ऐसी हालत में अगर इसका माइंड स्कैन करने की कोशिश की गई तो इसके दिमाग की नसें फटने का अंदेशा हो सकता है। जब तक वो जिस्मानी और दिमागी तौर पर नॉर्मल नहीं हो जाती, हम इसका माइंड स्कैन करने का रिस्क नहीं ले सकते हैं। दूसरी तरफ से मेघरात ने जवाब देते हुए कहा। कब तक हो जाएगी वो नॉर्मल? साइरल ने होन बेचते हुए कहा। उसे पूरी तरह से नॉर्मल होने में 1 हफ्ता तो लग ही जाएगा चीफ। मेघरात ने कहा। ओ 1 हफ्ता तो बहुत ज़्यादा है। साइरल ने होन चबाते हुए कहा। मजबूरी है चीफ, फार्मूले के हसूल के लिए अब यही एक लड़की है। ऐसा ना हो कि ये भी ज़ाया हो जाए। अगर ऐसा हुआ तो आपको फार्मूले से भी हाथ धोने पड़ सकते हैं। मेघरात ने कहा। ठीक है, तुम इस लड़की की हिफाजत के लिए 1-1 पॉइंट पर मुंतकिल हो जाओ। इत्तला मिली है कि इमरान और इसके साथी इस लड़की को छुड़ाने के लिए जजीरा कार्टम पहुंच रहे हैं। इनके खिलाफ सुपर फोर्स और दूसरे ग्रुप्स को हरकत में लाकर मैं खुद हैंडल कर रहा हूं। जब तक इमरान और इसके साथी हमारे शिकार नहीं बन जाते उस वक्त तक तुम लड़की के साथ 1-1 पॉइंट पर रहोगे और ना किसी से मिलोगे ना ही किसी से राब्ता करोगे। समझ के मेरी बात? साइरल ने सख्त लहजे में कहा। यस चीफ, आपके हुक्म की तामील की जाएगी। मेघरात ने मुतबाना लहजे में कहा। और सुनो, 1-1 पॉइंट पर मुंतकिल होने से पहले इस विल्सन का खात्मा करा दो ताकि वो किसी सूरत भी इमरान के हाथ ना लग सके। इसे हलाक कराकर इसकी लाश पर की भट्टी में जलाकर भस्म करा देना और ज़रूरत के वक्त मैं खुद ही तुमसे मशीनी राब्ता करूंगा। सवाए मेरे मशीनी राब्ता करने के तुम ना किसी को कॉल अटेंड करोगे और ना ही खुद किसी से राब्ता करोगे। साइरल ने क्रस्त लहजे में कहा। यस चीफ, मेघरात ने इसी तरह मोतबाना लहजे में कहा तो साइरल ने इसे चंद मजीद हदायत दी और रिसीवर क्रेडल पर रख दिया। अब इसके चेहरे पर इत्मीनान के तासुरात नुमाया दिखाई दे रहे थे। होलंगो सिटी के एक अपार्टमेंट के खूबसूरत और बेहतरीन तर्ज पर सजे हुए कमरे में आराम कुर्सी पर भूरे बालों और तीखे नकूश वाली एक खूबसूरत लड़की बैठी हुई थी। इसके हाथ में एक रसाला था और वो बड़े इत्मीनान से रसाले में मौजूद तस्वीरें देखने में मसरूफ थी कि कॉल बेल बाज उठी तो लड़की बेख्तियार चौंक पड़ी। कौन आ गया इस वक्त? लड़की ने बड़बड़ाते हुए अंदाज में कहा। इसने रसाला एक तरफ रखा और फिर वो उठकर खड़ी हो गई। वो तेज तेज कदम उठाती हुई बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ती चली गई। कौन है? लड़की ने दरवाजे के करीब पहुंचकर ऊंची आवाज में पूछा। मराठे हूँ केथी। बाहर से एक मर्दाना आवाज सुनाई दी तो लड़की, जिसका नाम केथी था, का चेहरा यकलख्त खिल उठा और इसकी आंखों में चमक सी उभर आई। इसने फौरन लाख हटाकर दरवाजा खोला तो बाहर एक खूबसूरत और इंतहाई सेहतमंद नौजवान खड़ा था। तुम इस तरह अचानक? केथी ने नौजवान को देखकर इंतहाई मुसरत और हैरत भरे लहजे में कहा, जैसे वो वाकई इस नौजवान की गैर मुतवक्की आमद पर खुश होने के साथ साथ हैरान भी हो रही हो। हाँ, क्यों मैं नहीं आ सकता? नौजवान ने मुस्कुराते हुए कहा। क्यों नहीं आ सकती? मैं तो हमेशा तुम्हारा इंतजार ही करती रहती हूँ। तुम कॉल करके कई बार आने का कह चुके हो और मैं तुम्हारे लिए इस फ्लैट को सजाती हूँ।
طرح طرح کے لوازمات تیار کرتی ہوں، لیکن عین وقت پر تمہیں کوئی نہ کوئی کام آن پڑتا ہے اور تمہاری آمد مؤخر ہو جاتی ہے اور میں اپنا سا منہ لے کر رہ جاتی ہوں، اور آج نہ تم نے مجھ سے فون پر بات کی اور نہ تم نے آنے کا بتایا اور سیدھے میرے دروازے پر پہنچ گئے۔ کیتھی نے رکے بغیر تیز تیز بولتے ہوئے کہا تو نوجوان بے اختیار کھلکھلا کر ہنس پڑا۔ ارے ارے، اتنی تیز رفتاری سے بول رہی ہو، اتنی تیز تو نان سٹاپ ٹرین بھی نہیں چلتی، نوجوان نے ہنستے ہوئے کہا تو کیتھی بھی بے اختیار ہنس پڑی۔ میں واقعی تمہیں دیکھ کر حیران ہو رہی ہوں مراٹے، اور مجھے ابھی تک اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا کہ تم میرے سامنے کھڑے ہو۔ آؤ اندر آ جاؤ، کیتھی نے ایک طرف ہٹتے ہوئے کہا تو مراٹے بھی ہنستے ہوئے اندر آ گیا۔ کیتھی نے دروازہ بند کر کے اسے لاک کیا اور پھر وہ دونوں چلتے ہوئے سٹنگ روم میں آ گئے۔ سٹنگ روم نہایت خوبصورت اور فرنیچر سے آراستہ تھا اور وہاں کی سجاوٹ کیتھی کی ہنرمندی اور نفاست کا منہ بولتا ثبوت تھا۔ اپنے گھر کی سجاوٹ اور خوبصورتی میں تم اپنی مثال آپ ہو، مراٹے نے مسکراتے ہوئے کہا تو کیتھی ایک بار پھر ہنس پڑی۔ کیا لاؤں تمہارے لیے؟ کیتھی نے اس کی جانب بڑی محبت بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ جو چاہے لے آؤ، مراٹے نے کہا تو کیتھی ایک بار پھر ہنس پڑی اور پھر وہ مڑی اور تیز سے چلتی ہوئی کچن کی سائڈ پر بنے ہوئے ایک ریک کی طرف چلی گئی جہاں بے شمار شراب کی بوتلیں اور گلاس ایک خاص ترتیب سے رکھے ہوئے تھے۔ اس نے ایک بڑی بوتل اور 2 گلاس اٹھائے اور انہیں لے کر واپس آ گئی۔ اس نے بوتل اور گلاس مراٹے کے سامنے رکھ دیے۔ یہ لو، یہ تمہاری پسندیدہ شراب، میں اس برانڈ کے علاوہ کسی اور برانڈ کی شراب نہیں لاتی ہوں۔ کیتھی نے کہا تو مراٹے مسکرا دیا۔ اس نے گلاس اٹھانے کی بجائے بوتل اٹھائی اور اس کا کاغ نما ڈھکن منہ میں لے کر زوردار جھٹکے سے کھولا اور منہ میں آنے والا ڈھکن زور سے ایک طرف اچھال دیا۔ اگر تم میری پسند کی شراب کے بارے میں جانتی ہو تو پھر تمہیں یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ میں اپنا پسندیدہ فلیور گلاس سے نہیں بوتل سے ہی پیتا ہوں۔ تم اپنے لیے دوسری بوتل لے آؤ، مراٹے نے کہا اور پھر اس نے بوتل منہ سے لگائی اور شراب پینا شروع ہو گیا۔ کیتھی ہنستی ہوئی دوبارہ ریک کی طرف گئی اور وہاں سے ایک اور بوتل اٹھا کر لے آئی اور اس نے وہ بوتل بھی لا کر مراٹے کے سامنے رکھ دی۔ مراٹے نے منہ سے اس وقت بوتل ہٹائی جب شراب کا ایک ایک قطرہ اس کے حلق میں نہ اتر گیا اور بوتل پوری خالی نہ ہو گئی۔ بوتل خالی کر کے اس نے سامنے میز پر رکھ دی اور پھر سامنے بیٹھی ہوئی کیتھی کی طرف دیکھنے لگا۔ ایک ہی بوتل پی کر اس کی آنکھوں میں سرخی ابھر آئی تھی۔ دوسری بوتل بھی حاضر ہے، کیتھی نے دوسری بوتل کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ نہیں، میں ایک ہی بوتل پیتا ہوں، دوسری بوتل پینے کی صورت میں مجھے اگلے ہی دن یہاں سے اٹھ کر جانا پڑے گا، مراٹے نے کہا۔ یہی تو میں چاہتی ہوں، کیتھی نے اس کی طرف پیار بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ کیا مطلب، کیا کہا تم نے؟ مراٹے نے چونک کر پوچھا، جیسے اس نے کیتھی کی بات سنی ہی نہ ہو۔ کچھ نہیں، یہ بتاؤ آج تمہاری اچانک آمد کیسے ہو گئی؟ کیتھی نے کہا۔ کیا تم جانتی ہو کہ کارلی جزیرہ کارٹم پہنچ رہا ہے؟ مراٹے نے مسکراتے ہوئے لڑکی سے کہا۔ کارلی کیا مطلب؟ اس کی بات سن کر لڑکی نے بری طرح چونکتے ہوئے کہا۔ وہی کارلی جو تمہیں دیکھ کر پاگل ہو جاتا ہے، نوجوان نے ہنستے ہوئے کہا تو کیتھی نے اس بار ہنسنے کی بجائے منہ بنا لیا۔ ہوں، وہ احمق ہے، تم جانتے ہو مراٹے کہ میں صرف تمہیں پسند کرتی ہوں، اسے نہیں، لیکن اس کے باوجود وہ مجھے جہاں دیکھ لیتا ہے احمقوں کی طرح بلکہ دھوپ میں بٹھائے ہوئے الوؤں کی طرح گھورنا شروع کر دیتا ہے، کیتھی نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ شاید اسی لیے وہ کہتا پھرتا ہے کہ مراٹے کے حسن نے کیتھی کے دل و دماغ پر قبضہ کر لیا ہے اور وہ اس کی دیوانی ہو گئی ہے اور وہ اس کے سوا کسی کو دیکھنا پسند نہیں کرتی، مراٹے نے کہا لگا کر ہنستے ہوئے کہا اور اس کی بات پر کیتھی بھی بڑے مترنم انداز میں کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ جب وہ یہ سب کچھ جانتا ہے تو پھر اس کے یہاں آنے کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ کیتھی نے ہنستے ہوئے پوچھا۔ مجھے بس یہ پتہ چلا ہے کہ وہ تم سے ہی ملنے آ رہا ہے، شاید اس کا تم سے ملنے کے لیے اچانک دل بے چین و بے قرار سا ہو گیا ہے، مراٹے نے مسکراتے ہوئے کہا۔ سب فضول بکواس ہے، شاید تم مجھے ستانے کے لیے یہ سب کچھ کہہ رہے ہو، کارلی کو تو کیا سب کو اس بات کا علم ہے کہ میں ایک بار جس کی ہو جاتی ہوں اس کے سوا کسی دوسرے کے بارے میں سوچتی بھی نہیں اور ہمیشہ اسی کی وفادار رہتی ہوں، بے وفائی کا خون میری رگوں میں شامل نہیں ہے، کیتھی نے منہ بناتے ہوئے جواب دیا۔ تو پھر اسے یقیناً اس بات کا غصہ ہوگا کہ تم نے اسے چھوڑ کر مجھے ہی اپنے لیے کیوں چن لیا ہے، مراٹے نے ہنستے ہوئے کہا۔ یہ تو میری اپنی مرضی ہے، اس پر کسی کو کیا اعتراض ہو سکتا ہے، کیتھی نے اٹھلاتے ہوئے کہا۔ تمہیں ایک اور بات بتا دوں کہ اس پر وہ اکیلا نہیں آیا ہے، اس کے ساتھ اس کے چند ساتھی بھی ہیں جو اس سے زیادہ خطرناک اور وحشی ہیں، اور میری اطلاع یہی ہے کہ وہ ان آدمیوں کو یہاں اس لیے لایا ہے کہ وہ تمہیں یہاں سے زبردستی اغوا کر کے اپنے ساتھ لے جائے، مراٹے نے کہا تو کیتھی نے اس طرح منہ بنا لی جیسے کونین کی گولی اس کے حلق میں اتر گئی ہو۔ میں اس کی بوٹیاں نوچ لوں گی، اس کی یہ جرت کہ وہ مجھے اغوا کر سکے، میں اسے اور اس کے ساتھیوں کو گولیاں مار دوں گی، ان سب کے ٹکڑے اڑا دوں گی، وہ خود کو سمجھتا کیا ہے، کیتھی نے انتہائی غصیلے لہجے میں کہا۔ ارے ارے، پھر تو تم ہونہار حسینہ بن جاؤ گی اور ہونہار حسینہ کا نام سن کر بھی میرے پسینے چھوٹ جائیں گے، اور سنو میں مذاق کر رہا ہوں، مراٹے کے ساتھ اس کے مہمان ہیں اور وہ ان مہمانوں کو تم سے ملانے کے لیے لا رہا ہے، اور بس، مراٹے نے کہا۔ مہمان کیا مطلب؟ اب یہ مہمانوں کا کیا چکر چل گیا ہے؟ کیتھی نے چونک کر پوچھا۔ میں نہیں جانتا، مراٹے نے کہا۔ پھر تمہیں یہ سب کیسے معلوم ہوا ہے؟ کیتھی نے اس کی طرف غور سے دیکھتے ہوئے کہا۔ مجھے اس کا فون آیا تھا اور اس نے خود بتایا تھا کہ وہ اپنے چند مہمانوں کے ساتھ آ رہا ہے، مراٹے نے کہا۔ تو کیا وہ واقعی مجھ سے ہی ملنے کے لیے آ رہا ہے؟ کیتھی نے اسی طرح حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ تم سے نہیں، مجھ سے، مراٹے نے کہا تو کیتھی ایک طویل سانس لے کر رہ گئی۔ تو اتنی دیر سے تم مجھے احمق بنا رہے تھے کہ وہ میرے لیے آ رہا ہے، کیتھی نے اسے گھورتے ہوئے کہا تو مراٹے بے اختیار ہنس پڑا۔ اسی لمحے کال بیل بج اٹھی تو کیتھی چونک پڑی، اس کے چہرے پر حیرت کے تاثرات ابھر آئے۔ کیا مطلب؟ اب کون آ گیا؟ کیتھی نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ یہ کارلی اور اس کے ساتھی ہوں گے، میں نے انہیں یہاں ہی بلایا تھا، مراٹے نے مسکراتے ہوئے کہا تو کیتھی بے اختیار اچھل پڑی۔ یہاں بلایا تھا؟ تم نے کارلی کو یہاں میرے گھر بلایا تھا؟ کیوں؟ کیتھی نے حیرت اور قدرے غصیلے لہجے میں کہا۔
اس نے مجھ سے ملنا تھا اور میں اتفاق سے تمہاری طرف ہی آ رہا تھا، اس لیے میں نے سوچا کہ تم سے بھی مل لوں گا اور کارلی اور اس کے ساتھ آنے والے مہمانوں سے بھی، اس کے لیے مجھے 2 الگ الگ جگہوں پر بھی جانا نہ پڑے گا۔ مراٹے نے مسکراتے ہوئے کہا تو کیتھی نے بے اختیار ہونٹ بھینچ لیے، تو تم میرے گھر کو پبلک ڈیلنگ پوائنٹ بناؤ گے اب؟ کیتھی نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ او نہیں، بس رسمی سی ملاقات ہوگی، چند باتیں ہوگی اور پھر وہ چلے جائیں گے۔ اس کے بعد میں شام تک تمہارے پاس ہی رکوں گا، مراٹے نے کہا تو کیتھی کی آنکھوں میں ایک بار پھر چمک آ گئی۔ پکا وعدہ کہ تم شام تک میرے پاس ہی رہو گے؟ کیتھی نے کہا۔ مراٹے جو کہہ دیتا ہے وہ وعدہ ہی ہوتا ہے، یہ بات تم بخوبی جانتی ہو، مراٹے نے کہا۔ ویری گڈ، اب سمجھو تمہارے مہمان میرے مہمان ہیں اور مجھے ان کی مہمان نوازی کر کے خوشی بھی ہوگی، کیتھی نے کہا اور اٹھ کر تیز سے چلتی ہوئی ایک بار پھر دروازے کی طرف چلی گئی۔ جب وہ واپس آئی تو اس کے ساتھ 4 مرد اور ایک حسین عورت تھی۔ کارلی، آؤ آؤ، ہمیں تمہارا ہی انتظار تھا۔ انہیں دیکھ کر مراٹے نے چونک کر کرسی سے اٹھتے ہوئے کہا۔ ان میں سے ایک نوجوان بے حد تھکا تھکا سا لگ رہا تھا اور اس کی آنکھیں سوئی سوئی سی دکھائی دے رہی تھی اور چہرے سے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ گہری نیند سے ابھی بیدار ہوا ہو۔ کیتھی اور مراٹے اس کی طرف حیرت بھری نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ پرنس، ہم مسٹر مراٹے کے پاس پہنچ گئے ہیں، کارلی نے مسکراتے ہوئے کہا۔ پہنچ گئے ہیں؟ واہ، مجھے بھی بڑی بھوک لگی ہوئی تھی، کہاں ہے لیکن قیمہ بڑا ہونا چاہیے پراٹھے میں، اس آدمی نے بڑبڑا کر آنکھیں کھولتے ہوئے احمقانہ انداز میں کہا۔ پھر یوں ادھر ادھر دیکھنے لگا جیسے کسی کو تلاش کر رہا ہو۔ پراٹھے نہیں مراٹے، مسٹر مراٹے، کارلی نے کہا۔ او اچھا اچھا، یعنی راگ الاپنے والا، بہت خوب، تو یہاں بھی راگ الاپنے والے یعنی مراٹے موجود ہوتے ہیں۔ کون سا راگ سنائیں گے، ملہار یا پھر کوئی اور؟ اس آدمی نے بوکھلا کر اٹھتے ہوئے کہا۔ شٹ اپ یو نان سینس، کیا تمہیں بات کرنے کی تمیز نہیں ہے؟ عمران کی بات سن کر مراٹے نے غصیلے لہجے میں کہا۔ کارلی اس طرح ہونٹ کاٹ رہا تھا جیسے اس کی سمجھ میں نہ آ رہا ہو کہ وہ اب کیا کرے۔ مسٹر مراٹے اطمینان سے بیٹھ جائیں، زیادہ غصہ دکھانے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے معلوم ہے کہ تمہاری بے شمار شپس، لانچیں اور موٹر بوٹس ہیں جن میں تم یہاں کی منشیات کے ساتھ ساتھ ممنوعہ اسلحے کی بھی سمگلنگ کرتے ہو، لیکن تم کارلی کے دوست ہو اس لیے تم فکر نہ کرو، میں تمہارے معاملات میں کوئی مداخلت نہیں کروں گا، ورنہ تم جانتے ہو کہ اگر میں نارکوٹک اسپیشل ایجنسی کی چیف ٹولنگ کو ایک کال کر دوں تو دوسرے روز تم سڑکوں پر بھیک مانگتے ہوئے نظر آؤ گے۔ عمران نے یک لحظت انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا تو مراٹے کا چہرہ یک لحظت بدل گیا، وہ اس طرح عمران کو آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھنے لگا جیسے اچانک اس کی بینائی چلی گئی ہو۔ کیتھی اور کارلی بھی انتہائی حیرت زدہ نظر آنے لگے تھے اور وہ بھی عمران کو آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھنے لگے۔ کک کک، کیا مطلب، کون ہو تم؟ مراٹے نے بری طرح ہکلاتے ہوئے کہا۔ صرف کارلی کا دوست ہوں اور بس، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا اور مراٹے اس طرح کرسی پر بیٹھ گئے جیسے اس کے جسم سے روح نکل چکی ہو۔ تت تت، تمہیں کس نے کہا تھا کہ میں یہ کام کرتا ہوں؟ کیا کارلی نے کہا ہے؟ مراٹے کی حالت واقعی دیکھنے والی تھی۔ کارلی بیچارے کو تو اس بات کا علم ہی نہیں ہے، تم اس بات کو چھوڑو، صرف اتنا بتاؤ کہ تمہارا کوئی مال بردار شپ، لانچ یا پھر موٹر بوٹ جزیرہ کارٹم کب جائے گی؟ عمران نے پوچھا۔ جزیرہ کارٹم کا کیا مطلب، تم کیوں پوچھ رہے ہو؟ مراٹے نے بوکھلائے ہوئے لہجے میں چونک کر پوچھا۔ جو بات میں نے پوچھی ہے اس کا جواب دو، دیکھو اگر تم یہ سوچ رہے ہو کہ مجھے کوئی ڈانٹ دے دو گے تو اس بات کو ذہن سے نکال دو۔ میرا واقعی تمہارے بزنس سے کوئی تعلق نہیں ہے اور نہ ہی مجھے تمہارے کسی بھی معاملے سے کوئی تعلق رکھنا ہے، میں بس اپنے ساتھیوں سمیت اس جزیرے پر جانا چاہتا ہوں۔ اب تم مجھے اور میرے ساتھیوں کو وہاں کیسے پہنچا سکتے ہو یہ سوچنا تمہارا کام ہے، تم مجھے وہاں پہنچا دو تو تمہارا کام ختم، عمران نے خشک لہجے میں کہا۔ سوری، نہ میں منشیات اور اسلحے کا دھندا کرتا ہوں، نہ ہی میرے پاس ایسا کوئی پرمٹ ہے کہ میں جزیرہ موٹری جا سکوں، میں یہاں ارد گرد کے تمام جزیروں پر جا سکتا ہوں لیکن میرا جزیرہ کارٹم جانے پر پابندی ہے اور مجھے تمہیں یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ مجھ پر جزیرہ کارٹم جانے پر پابندی کیوں عائد ہے، اور اب بس میرے پاس تم دونوں کو دینے کے لیے مزید وقت نہیں ہے۔ کارلی، تم ان سب کو لے کر یہاں سے جا سکتے ہو ابھی اور اسی وقت جاؤ، فوراً یہاں سے چلے جاؤ، یک لحظت مراٹے نے اچھل کر کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ اسی لمحے ایک طرف پڑے ہوئے ٹیلی فون کی گھنٹی باز اٹھی تو کیتھی نے چونک کر ایک بار ٹیلی فون کی طرف دیکھا اور پھر ریسیور اٹھا لیا۔ یس، کیتھی نے کرخت لہجے میں کہا، مراٹے سے بات کراؤ۔ دوسری طرف سے انتہائی سرد اور کرخت آواز سنائی دی۔ تم کون ہو؟ کیتھی نے بھی گراہٹ بھرے لہجے میں کہا۔ میرا تعلق اسپیشل برانچ سے ہے، میں نے تمہاری رہائش گاہ کو مسلح افراد کے ساتھ گھیر رکھا ہے، جلدی بات کراؤ ورنہ اس رہائش گاہ کو میں بموں اور میزائلوں سے اڑا دوں گا، دوسری طرف سے کہا گیا۔ تو کیتھی بوکھلا گئی۔ تمہارے لیے فون ہے، کیتھی نے ریسیور کان سے ہٹا کر مراٹے کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ میرے لیے کیا مطلب؟ مراٹے نے چونک کر پوچھا اور اسے ریسیور لے کر کان سے لگا لیا۔ مراٹے بول رہا ہوں، مراٹے نے کرخت لہجے میں کہا۔ سنو مراٹے، میں اینڈریو بول رہا ہوں، اینڈریو جسے تم یقیناً بلیو ڈریگن کے نام سے جانتے ہو، دوسری طرف سے ایک انتہائی کرخت آواز سنائی دی اور مراٹے کے چہرے پر انتہائی حیرت کے تاثرات ابھر آئے۔ ہاں میں جانتا ہوں، لیکن مراٹے نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ سنو مراٹے، میں چاہتا تو اس عمارت کو بموں سے اڑا دیتا جس میں تم اس وقت میرے دشمنوں کے ساتھ موجود ہو، ان دشمنوں کے ساتھ جنہیں تمہارا دوست کارلی لے کر آیا ہے، کیونکہ میں نے اور تم نے یہیں رہنا ہے، اس لیے میں نے سوچا کہ تم دریا میں رہ کر مگرمچھ سے بیر لینے کی کوشش نہیں کرو گے۔ میں نے تمہیں فون اس لیے کیا ہے کہ تم فوراً میرے دشمنوں کو اس عمارت سے باہر نکال دو اور سن لو، اگر تم نے 5 منٹ کے اندر ایسا نہ کیا تو یہ پوری عمارت تنکوں کی طرح فضا میں بکھر جائے گی۔ صرف 5 منٹ کی مہلت دے رہا ہوں اور اسے میری طرف سے انعام سمجھنا، گڈ بائے۔ دوسری طرف سے اتنے زور سے چیختے ہوئے کہا گیا کہ ریسیور سے نکلنے والی آواز سارے کمرے میں بخوبی سنائی دے رہی تھی۔ مراٹے کی حالت کال سن کر انتہائی عجیب نظر آنے لگی۔ تنویر، کیپٹن شیل، صفدر، ہری اب، عمران نے یک لحظت اپنے ساتھ بیٹھے ہوئے کیپٹن شیل، تنویر اور صفدر سے کہا اور وہ تینوں اٹھ کر دوڑتے ہوئے
बिजली किसी तेजी से कमरे से बाहर निकल गई। ये क्या हो रहा है, मुझे बताओ कार्ली, ये क्या हो रहा है? मराठी ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा। तुम इत्मीनान से बैठ जाओ, कुछ नहीं होगा। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा, और फिर चंद लम्हे भी ना गुजरे थे कि सफदर और तनवीर वापस अंदर दाखिल हुए तो इनके कांधों पर दो आदमी बेहोशी के आलम में लदे हुए थे। उन्होंने इन दोनों को नीचे फर्श पर पटक दिया। कैप्टन शकील कहाँ है? इमरान ने पूछा। वो बाहर की निगरानी कर रहा है, सफदर ने जवाब दिया। तो इमरान ने इस बात में सर हिला दिया। इनकी तलाशी लो, क्या इनमें से किसी के पास सैटेलाइट, सेलफोन या ट्रांसमीटर मौजूद है? इमरान ने इसी तरह मुतमईन लहजे में कहा। तो तनवीर और सफदर दोनों ने झुककर इन बेहोश अफराद की तलाशी लेनी शुरू कर दी। इनके सरों पर हाथ से गहरे जख्म नजर आ रहे थे, जिनमें से खून निकल रहा था। इनके पास असलहे के सिवा कुछ नहीं है। सफदर और तनवीर ने दोनों की तलाशी लेकर इनकी जेबों से मशीन, पिस्टल और मखसूस साख्त के बम निकालते हुए कहा। ये कौन लोग हैं? मराठी ने हैरत भरे लहजे में कहा। जाहिर है कि ब्लू ड्रैगन एंड्रयू के आदमी होंगे जिसने तुमसे फोन पर बात की थी, इमरान ने इत्मीनान भरे लहजे में कहा। ओ, लेकिन मराठी के मुंह से निकला। इसके चेहरे पर परेशानी के तासुरात नुमाया दिखाई दे रहे थे। तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है मराठी, तुम मुझे सिर्फ इतना बता दो कि यह एंड्रयू है कौन? इमरान ने मुस्कुराते हुए पूछा। ये यहाँ का इंतहाई मारूफ गुंडा है, पूरे होलंगो सिटी में इसकी दहशत छाई हुई है। ये ब्लू ड्रैगन क्लब का मालिक है, लेकिन आज से पहले मेरा कभी से टकराव नहीं हुआ। मैंने सिर्फ इसका नाम सुना हुआ है। लेकिन ये सब चक्कर क्या है? तुमने इन लोगों को कहाँ चेक किया और कितनी आसानी से ये तुम्हारे काबू में आ गए? मराठी ने कहा। उसका लहजा पूरी तरह बदल चुका था। हम लोग होटल से निकले तो मैंने एक स्याहकार को अपने पीछे देखा, तो हो सकता है कि उन्होंने हमें तुम्हारी तरफ आते चेक कर लिया हो, और अब ये सिर्फ इतना चाहता हो कि हमें यहाँ मराठे का ताउन हासिल ना हो सके। यहाँ से निकलने के बाद इसके आदमी हमारा ताकुब करते और फिर हम पर बाकायदा हमला किया जाता ताकि मिस्टर मराठे के साथ उलझे बगैर हमें पकड़ा जा सके। अब ये मुझे नहीं मालूम कि ब्लू ड्रैगन क्यों मिस्टर मराठे से बराह रास्त तसादुम नहीं चाहता था, इमरान ने कहा। ओ, अब सही सूरत हाल में समझ गया हूँ। यहाँ का मेयर मेरा अजीज है, और एंड्रयू उर्फ ब्लू ड्रैगन जानता है कि मुझसे उलझने के बाद इसका यहाँ रहना नामुमकिन हो जाएगा। इसके साथ साथ इसे ये भी मालूम था कि मैं इसका फ़ोन मिलने के बाद लाजमन आप लोगों के ताउन से हाथ उठा लूंगा, क्योंकि मेरा बिजनेस ऐसा है कि मैं किसी ग्रुप के साथ मुस्तकिल तौर पर उलझ नहीं सकता, मराठे ने सर हिलाते हुए कहा। ठीक है, शुक्रिया मराठे, आपके इस ताउन का बेहद शुक्रिया। कार्ली, आप अपने दोस्त से गपशप करें और हमें इजाज़त दें, इमरान ने रूखे लहजे में कहा। काका, क्या मतलब? मैंने आपसे ये तो नहीं कहा है कि मैं आपके साथ ताउन नहीं कर सकता, मराठे ने बौखलाकर कहा। आपने तो नहीं कहा, लेकिन मैं ऐसा नहीं चाहता, क्योंकि इस वक्त अच्छा मौका है कि हम यहाँ से निकल जाएं। हमारे जाने के बाद 10-15 मिनट आप इन दोनों आदमियों को उठवाकर कहीं बाहर फेंकवा दें और एंड्रयू को फ़ोन करके बता दें कि इसकी कॉल मिलते ही आपने हमें इस इमारत से बाहर निकाल दिया था। अगर वो रहायशगाह की चेकिंग करना चाहे तो आप उसे चेकिंग करने दें। जाहिर है हम यहाँ मौजूद नहीं होंगे तो वो आपके खिलाफ क्या कार्रवाई कर सकेगा, इमरान ने कहा, और साथ ही वो तेजी से बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गया। प्रिंस रुकें, प्रिंस मेरी बात सुने, कार्ली ने बुखलाए हुए अंदाज में कुछ कहना चाहा। शुक्रिया कार्ली, तुम्हारा दोस्त हमारी मदद नहीं कर सकता है, हमारी वजह से तुम पर भी मुसीबत आ सकती है, इसलिए अब तुम्हें भी हमारे साथ रहने की ज़रूरत नहीं है। जो करना होगा हम खुद कर लेंगे, समझो कि तुम्हारा काम खत्म, गुड बाय, इमरान ने दरवाजे के करीब पहुंचकर कहा और तेजी से बाहर आ गया। तनवीर, सफ्तर और जूलिया भी इसके पीछे चल दी। जूलियस पूरे वाक़े के दौरान बिल्कुल खामोश बैठी रही थी। इमारत के गेट से बाहर निकलकर इमरान तेज से कदम उठाता फुटपाथ पर चलता हुआ आगे बढ़ता गया, और फिर ज़रा आगे जाकर इसने करीब से गुजरती हुई एक खाली टैक्सी को हाथ देकर रोका। इस दौरान कैप्टन शील भी इनके करीब पहुंच गया और फिर वो सब टैक्सी में बैठ गए। ब्लू ड्रैगन क्लब, इमरान ने टैक्सी में बैठते हुए कहा, और टैक्सी ड्राइवर ने सर हिलाते हुए टैक्सी आगे बढ़ा दी। ब्लू ड्रैगन क्लब का नाम सुनकर इमरान के सब साथी बुरी तरह चौंक पड़े, क्योंकि वो सुन चुके थे कि एंड्रयू का अड्डा ब्लू ड्रैगन क्लब में है और इससे बचने के लिए वो मराठे की इमारत से निकले थे। लेकिन अब इमरान खुद ब्लू ड्रैगन क्लब जा रहा था, लेकिन वो टैक्सी ड्राइवर की वजह से खामोश रहे। टैक्सी मुख्तलिफ सड़कों से होती हुई एक इमारत के गेट के सामने रुक गई। इस इमारत के ऊपर ब्लू ड्रैगन क्लब का बोर्ड लगा हुआ था और अंदर पार्किंग में कई कारें खड़ी नजर आ रही थी। इमरान गेट पर ही उतर गया और जो टैक्सी इन्हें छोड़कर आगे बढ़ गई। मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा कि तुम ये सब क्या कर रहे हो, जूलिया ने उलझे हुए लहजे में कहा। क्यों, क्या हुआ? इमरान ने चौंक कर कहा। तुम्हारा इस तरह अचानक ब्लू ड्रैगन क्लब आने का मकसद मुझे तो समझ में नहीं आ रहा। क्या ये जगह हमारे लिए खतरनाक नहीं हो जाएगी? जूलिया के लहजे में उलझन थी। इसीलिए तो मैं यहाँ आया हूँ, क्योंकि कहा जाता है कि जो जगह खतरनाक हो वही जगह सबसे ज़्यादा महफूज होती है। इस एंड्रयू को मैं जानता हूँ, और इसे जिस तरह हमारी आमद और मराठे से मिलने का इल्म था, इससे साबित होता है कि इसका बराह रास्त ताल्लुक साइरल से है, और अब हमें इसका साइरल से ताल्लुक का पता करना है, इमरान ने जवाब देते हुए कहा, और तेज तेज कदम उठाता हुआ गेट से अंदर दाखिल हो गया। असल इमारत से कुछ फासले पर एक केबन बना हुआ था। इमरान सीधा इस केबन की तरफ बढ़ा। केबन के बाहर एक मुसल्ला आदमी खड़ा था। इसकी नज़रें इमरान और इसके साथियों पर जमी हुई थी और वो इन्हें शाकी नज़रों से घूर रहा था। एंड्रयू से कहो, मिशिगन का बोचर मैन मिलना चाहता है, इमरान ने उस मुसल्ला आदमी के करीब पहुंचकर इस तरह सरगोशियाना लहजे में कहा जैसे कोई बड़ी खुफिया बात कर रहा हो। मिशिगन बोचरमैन, ओ बास ऊपर दफ्तर में है, दाएं तरफ बरामदे के आखिर में सीढ़ियां हैं, वो सीधी बास के दफ्तर में जाती हैं। उस आदमी ने मिशिगन और बोचरमैन का नाम सुनकर यकलहत बौखलाए हुए लहजे में कहा, और इमरान सर हिलाता हुआ इधर को मुड़ गया। बरामदे के अख्ताम पर वाकई सीढ़ियां मौजूद थी और वहाँ कोई मुसल्ला आदमी मौजूद ना था। वो इत्मीनान से सीढ़ियां चढ़ते हुए ऊपर पहुंच के सामने एक दरवाज़ा था जो बंद था। इमरान ने आहिस्ता से दरवाजे पर दस्तक दी।
یس اندر سے ایک دارتی ہوئی تیز آواز ابھری اور عمران کے لبوں پر مسکراہٹ پھیل گئی، کیونکہ یہ وہی آواز تھی جو فون پر سنائی دی تھی۔ اور عمران دروازے کو دھکیل کر اندر داخل ہو گیا۔ یہ کمرہ دفتر کے سے انداز میں سجا ہوا تھا اور ایک بھاری میز کے پیچھے اونچی پشت والی کرسی پر ایک لمبے قد اور بھاری جسم کا آدمی بیٹھا ہوا تھا۔ اس کے چہرے پر سپاٹ پن تھا۔ وہ حیرت بھرے انداز میں عمران اور پھر اس کے پیچھے داخل ہونے والی جولیا، کیپٹن شکیل، تنویر اور صفدر کو دیکھ رہا تھا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔